والوں کے دلوں میں اپنا گھر کر لیتے ہیں۔ میری مراد جناب محمد خان امین حسنی صاحب، میں آپ کی خدمت عرض کروں گا کہ تشریف لائے ہدیہ کلا بہادر سرور کونین کے دربار میں پیش کرنے کی ساتھ حاصل کریں، اور تمام احباب سے محفل میں آنے والوں کی طرف سے میں اپنی طرف سے مبارکباد بھی پیش کرتا ہوں، اور ساتھ دعا بھی کرتا ہوں کہ کملی والے کے دربار میں کچھ اس انداز میں درود کا ورد کیجیے گا کہ بس ہمارا یہاں پر بیٹھ کر پڑھنا کملی والے کے دربار میں قبول ہو جائے۔ تو تمام احباب سے گزارش کروں گا کہ درود شریف کا نظر پیش کریں۔ نحمد ہوا نصلی اللہ رسول کریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو تمام حاضرین محفل، حاضرین ممبر کو میری طرف سے السلام علیکم۔ سلام کا جواب دینا مسلمان پہ فرض ہے، میں نے کہا ہے السلام علیکم۔ شکر گزار جناب چشتی صاحب کا، جنہوں نے مجھے اللہ اور محمد و آل محمد کی بارگاہ میں ہدیہ عقیدت کے پھول نشاور کرنے کی ساتھ بخشی دعا کروں گا۔ میرا اللہ میرا پڑھنا اور سب کا سننا اپنی پاک اور عظیم بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے۔ اللہ تعالیٰ بانیان نے محفل کی انتظامیہ نے محفل کی اس نیک اور عظیم عبادت کو اپنی عظیم بارگاہ میں قبول و منظور کر کے ان کے علم میں، رزق میں، عزت میں مزید اضافہ فرمائے۔ چند منٹ کی حاضری ہے، ٹائم پہلے ہی کافی ہو گیا ہے، تو مختصر سی حاضری پیش کروں گا۔ درود پاک اس عقیدے سے، اس یقین سے بڑھئے گا کہ ہم یہاں پر پڑھیں گے، کربلا میں امام حسین سماعت کریں گے، دایا ہاتھ بلند کر کے محمد والے محمد کو درود پاک پڑھنا ہے۔ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ تو حاضری کا آغاز اس پاک ہستی سے کرنا چاہتا ہوں کہ قبلہ پیر جی آپ کی اجازت سے، یہ ہستی وہ ہے کہ جس کا جناب محمد مصطفیٰ بھی ادب کرتے ہیں، جناب سیدہ کے کلام سے اپنی حاضری کا آغاز کروں گا۔ چند منٹ کی حاضری ہے، سر سے ہی کلام پیش کرنے ہیں، اس کے بعد جو بھی آپ کا شیڈول ہوا وہ ہوا۔ آپ کی توجہ چاہوں گا۔ اللہ پاک ارشاد فرماتے ہیں کہ اے محمد، میں نے تمہیں اور تمہاری اہل بیت کو نجاست سے اتنی دور رکھا جیسے دور رکھنے کا حق ہے، اور آل محمد کمین مرکز ہے جناب محمد مصطفیٰ، اور جناب محمد مصطفیٰ فرماتے ہیں کہ جس نے مجھے راضی کیا اس نے فاطمہ کو راضی کیا، جس نے فاطمہ کو ناراض کیا اس نے مجھ کو ناراض کیا، اور جس نے مجھ کو ناراض کیا اس نے اللہ کو ناراض کیا۔ جناب فاطمہ کو ستانے والے جتنے بھی جناب
فاطمہ کو جن سے جناب فاطمہ راضی نہیں ہے ان کے بارے میں شعر ہے. جاؤ گے جنا میں کیسے تم, جاؤ گے جنا میں کیسے تم, در پہ ہی کھڑی ہے فاطمہ, در پہ ہی کھڑی ہے فاطمہ, تو بڑی سخی ہے فاطمہ, تو بڑی سخی ہے فاطمہ, آئے ہیں حسن بابا تزار, آئے ہیں حسن بابا تزار, اثر پڑ رہی ہے فاطمہ, اثر پڑ رہی ہے فاطمہ, لاڈ سے خدیجہ کہتی تھی, لاڈ سے خدیجہ کہتی تھی, رب کی لاڈلی ہے فاطمہ, تو بڑی سخی ہے فاطمہ, تو بڑی سخی ہے فاطمہ, سخی ہے فاطمہ, روٹی تیرے ہاتھ سے پتی, روٹی تیرے ہاتھ سے پتی, عرش پہ گئی ہے فاطمہ, عرش پہ گئی ہے فاطمہ, سجدہ کر رہی ہے فاطمہ, سجدہ کر رہی ہے فاطمہ, تو بڑی سخی ہے فاطمہ, تو بڑی سخی ہے فاطمہ. مولا کائنات کو مبارکباد دینی ہے کیونکہ ان کی آمدوں کا مہینہ ہے. جناب مولا غازی عباس کا قصیدہ پیش کرنا ہے, ان کا محبت سے سماعت کیجیے گا. گھر علی دے آیا غازی, گھر علی دے آیا غازی, گھر علی دے آیا غازی, پیر دھرتی تے پایا غازی, گھر علی دے آیا غازی, پیر دھرتی تے پایا غازی, غازی گھر علی دے آیا غازی, پیر دھرتی تے پایا غازی. کہ پیر جی جناب غازی عباس دی آمد دا دن ہے تے کون کون خوش ہے, کنے کنے خوشی منائی ہے. اج زادے رسول خوش ہے, عباس آئے بطول خوش ہے, اج زادے رسول خوش ہے, عباس آئے بطول خوش ہے, رنگ دعا رنگ دعا نے لایا غازی, رنگ دعا نے لایا غازی, پیر کرتی تے پایا غازی, لکھیاں میرے کو پڑے
दर पर